نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما شفاء العي السؤال صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 7:15 پر جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامع رشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے. ناظرین مکرم، ہمیشہ کی طرح آج بھی آپ کے سوالات لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. اور سب سے پہلے آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ہمارے اس پروگرام میں، اس سیشن میں حصہ لینے کا اور آپ کا سوالات کی شمولیت کا طریقہ وہ بڑا ہی آسان ہے. وہ آپ نے کرنا کچھ یوں ہوگا کہ سب سے پہلے فیس بک کے جو سرچ انجن ہے اس میں جا کے لکھیں گے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس، پیج آپ کے سامنے آئے گا، اس میں ٹرانسمیشن آپ کے سامنے چل رہی ہوگی. نیچے کمنٹ بار میں آ کے آپ نے اپنا سوال، اپنا نام، اپنے علاقے کے ساتھ وہاں پہ لکھنا ہے. تو ہم ان تمام سوالات کو لکھ کر مرتب کر کے ترتیب کے ساتھ انشاءاللہ اپنے پروگرام کا حصہ بنائیں گے. تو آج جو ہمارے سینئر ترین مفتیان کرام کا پینل ہمارے ساتھ ہے، میں ان کا تعارف بھی آپ کی خدمت میں کروانا لازمی سمجھتا ہوں. ہمارے جو پہلے معزز مہمان ہیں مفتی فیصل احمد صاحب، سینئر استاد ہیں، سینئر مفتی ہیں جامعۃ الرشید کے. اس کے علاوہ ہمارا جو شعبہ تخصصات ہے اس کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں. ہمارے جو دوسرے مہمان ہیں مفتی ہیں سینئر، ان کا نام ہے مفتی اویس صاحب، سینئر استاد ہیں، سینئر مفتی ہیں. تو انشاءاللہ اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں مفتی فیصل احمد صاحب سے. اور جو سوال پوچھا ہے وہ شمیم الحسن نے پوچھا ہے، اتر پردیش سے پوچھتی ہیں کہ کیا مسلمان غیر مسلم کو مفتی صاحب نمسکار کہہ سکتا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. نمسکار جو ہے یہ سنسکرت زبان کا لفظ ہے جی، اور اس کے اندر تعظیم کا اور عبادت کا ایک معنی پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں گویا کہ دوسرے آدمی کو صرف وش نہیں کرتے بلکہ اس کے لیے کچھ تعظیم کا اظہار بھی ہوتا ہے جی، جو کہ اسلام کا جو نظریہ توحید ہے اس کے خلاف ہے. تو اس وجہ سے ہندوؤں کو یا کسی اور کو یعنی اپنی کمیونٹی میں نمسکار کہہ کے وش کرنا ٹھیک نہیں ہے. صحیح. اس کی جگہ آپ ان کو آداب کہہ سکتے ہیں، آداب عرض کیا ہے، یا صبح بخیر جی، یا گڈ مارننگ، اس قسم کے الفاظ جس کے اندر کوئی مذہبی معنی نہیں ہے، کوئی خرابی نہیں ہے، تو ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے، نمسکار نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے، نمسکار آپ نہیں کہہ سکتے. بہت شکریہ. مجھ صاحب کا اگلا سوال جو پوچھا ہے وہ رانا گل نے پوچھا ہے، امریکہ سے پوچھتے ہیں کہ کیا کوئی عورت کسی مرد سے تجوید پڑھ سکتی ہے اگر وہ آن لائن سیٹ اپ ہو؟ دیکھیں یہ پسندیدہ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ویسے بھی مرد اور عورت کا خلوت میں ہونا یہ پسندیدہ ناجائز ہے. اور یہاں پر آن لائن میں اگرچہ وہ بیٹھے تو دور دور ہوتے ہیں لیکن کیونکہ گفتگو کے لحاظ سے وہ ایک ہی نشست ہوتی ہے جی، تو خلوت جیسا ہی ماحول ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ تجوید کے اندر بہت دفعہ مخارج سمجھانے کے لیے ہونٹ دیکھنے کی ضرورت پیش آتی ہے اور ادائیگی کا طرز دیکھنے کی ضرورت پیش آتی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ پھر نوبت جو ہے صرف پڑھانے تک نہ ہو، دیکھنے تک بھی جائے جی، اور اس کو سمجھا جائے کہ یہ ضرورت ہے. تو شیطان کا تو ہر وقت خطرہ رہتا ہے، تو اس وجہ سے یہ خواتین کا مردوں سے پڑھنا یہ پسندیدہ نہیں ہے. صحیح. بڑی بچیوں کا بھی یعنی جو 9-10 سال کی ہو گئی ہیں ان کا بھی اس طرح سے پڑھنا ٹھیک نہیں ہے. اور آج کل آن لائن جو ہے خواتین کی سہولت بھی عام طور پہ میسر آ جاتی ہے، تو لہٰذا یہ کوئی ایسی ضرورت بھی نہیں ہے جس کی وجہ سے اس کی اجازت دی جائے. ٹھیک ہے، پسندیدہ عمل نہیں ہے. اگلا سوال پوچھا ہے ابو یحییٰ نے، پوچھتی ہیں کہ کیا عورت اپنے شوہر کے لیے زیب و زینت جیسے کرنا ہوتی ہے تو وہ اپنے بھویں بنوا سکتی؟ جی شوہر کے لیے زیب و زینت کرنا تو مستحسن ہے اور ثواب ہے اس میں جی، لیکن یہاں پر انہوں نے اس کی ایک خاص صورت طے کی ہے کہ بھویں بنوائی جائیں. ٹھیک. تو بھویں بنوانے میں یہ ہے کہ جو مروج بھویں بنوائی جاتی ہیں، باریک کی جاتی ہیں جی، یہ تو ناجائز ہے، اس پر لعنت آئی ہے. البتہ کسی کی بھویں بہت زیادہ درمیان میں جا کر وہ مل گئی ہوں اور بدنما لگتی ہوں تو صرف ان کو جدا کرنے کی اجازت ہے. ٹھیک ہے. لیکن جدا کرنے کے بعد جیسے نارمل ہر ایک کی بھویں ہوتی ہیں، جب اتنی ہو جائیں تو اس کے بعد مزید اسے باریک کرنا جائز نہیں. صحیح. تو لہذا شوہر کی خواہش پر بھی یا اس کو خوبصورت نظر آنے کے لیے بھی اس طرح سے کرنا جائز نہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ مفتی صاحب کا، بڑا مفصل جواب دیا. جائیں گے مفتی اویس صاحب کی خدمت میں. سوال پوچھا ہے ام ادریس نے سندھ سے، پوچھتی ہیں
کہ ایک عالم سے سنا ہے کہ اگر تہجد پڑھ لی پھر فجر کا وقت داخل ہوا تو کیا اس کو نیا وضو کرنا پڑے گا یا اسی پہ اکتفا کرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ بات جو کسی عالم سے سنی ہے یہ بات درست نہیں ہے، انہوں نے کس پس منظر میں یہ بات کہی، جب تک اس پوری بات کو نہ سن لیا جائے تو کوئی بات کہنا یا کوئی فیصلہ دینا یہ ممکن نہیں ہے۔ باقی رہا تہجد کے لیے، جب وضو کیا ہے تو اگر وضو باقی ہے تو اس سے فجر کی نماز پڑھنا بلا شک و شبہ جائز ہے، بلکہ اس وضو کے ساتھ دیگر جو نمازیں ہیں ان کو بھی پڑھا جا سکتا ہے جب تک وضو باقی ہے۔ تو یہ کہنا کہ تہجد کے لیے جو وضو کیا گیا ہے تو فجر کی نماز نہیں پڑھی جا سکتی، یہ بات درست نہیں ہے۔ بہت شکریہ مصعب کا۔ اگلا سوال پوچھا ہے تاج نے پشاور سے، پوچھتے ہیں کہ وضو سے پہلے بسم اللہ والحمدللہ پڑھنے کی فضیلت بیان کی جاتی ہے، جب تک وضو باقی رہے گا فرشتے نیکیاں لکھتے رہیں گے، کیا یہ حدیث سے مفتی صاحب ثابت ہے؟ جی، موجہ میں طبرانی کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا، یا ابا ہریرہ اذا توضأت فقل بسم اللہ والحمدللہ، جی اے ابو ہریرہ جب وضو کرو تو بسم اللہ اور الحمدللہ کہو، کیوں؟ فإن حفظتك لا تبرح تكتب لك الحسنات، کیونکہ جو آپ کی نگرانی کے اوپر جو فرشتے مقرر ہیں وہ آپ کے لیے حسنات نیکی لکھتے رہتے ہیں، حتیٰ تحدثہ، یہاں تک کہ وضو نہ ٹوٹ جائے، بے وضو نہ ہو جائے، جی او کما قال، اس طرح کا مفہوم ہے۔ تو یہ جو روایت ہے موجہ میں طبرانی کی، علامہ ہیثمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس کی اسناد کو حسن قرار دیا ہے، جی تو یہ حدیث صحیح ہے، علامہ سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بھی اس کو ذکر فرمایا ہے۔ ماشاءاللہ، بڑا بہترین جواب دیا مصعب نے۔ اگلا سوال پوچھا ہے مبین خان نے کوئٹہ سے، پوچھتے ہیں کہ گالی دینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جی، گالی دینے سے وضو تو نہیں ٹوٹتا، البتہ گالی دینا یہ گناہ ہے، جی بخاری شریف کی روایت ہے، سباب المسلم فسوق وقتال کفر، کہ مسلمان کو گالی دینا یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے زمرے میں آتا ہے، گناہ ہے۔ اور ایک اور حدیث میں جو ابن حبان کی روایت ہے، گالی گلوچ کرنے والے کو شیطان قرار دیا گیا ہے، تو اس لیے گالی گلوچ کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے۔ صحیح، بہت شکریہ مفتی صاحب کا۔ جائیں گے مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں، سوال پوچھا ہے نذیر احمد نے پشاور سے، پوچھتے ہیں کہ پیڈ ورژن سافٹ ویئر بغیر پیمنٹ کے ہم استعمال کر سکتے ہیں، کیا یہ حرام کے زمرے میں تو نہیں آتا؟ دیکھیں، یہ جو سوال ہے یہ اس کا ایک جواب دینا کافی مشکل ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو پیڈ ورژن ہوتے ہیں اس یہ مختلف انداز کے ہوتے ہیں، اچھا یعنی ان کے پرانے ورژنس بھی ہوتے ہیں، ایک زمانے میں وہ پیڈ ہوتا ہے، اس کے بعد پھر اس کو یعنی ویسے ہی رکھا ہوا ہوتا ہے، پیڈ میں ہی رکھا ہوتا ہے، لیکن اس کے بارے میں زیادہ کمپنی دیکھ نہیں رہی ہوتی۔ ٹھیک ہے، جیسے مائیکروسافٹ کے 2003 وغیرہ کے جو ورژنس ہوتے ہیں، تو وہ ورژنس جو ہیں آج کل کیونکہ کمپنی اس کو بیچ نہیں رہی، سیل نہیں کر رہی، جی تو کمپنی کا مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ اس کو تجارتی نقصان نہ ہو، تو اس وجہ سے وہ پابندی لگاتی ہے۔ تو لہٰذا وہ 2003 وغیرہ کے ورژن چل رہے ہوتے ہیں، لوگ اس کو فری میں استعمال کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کمپنی کی طرف سے کوئی اس پہ رکاوٹ نہیں آتی۔ تو اس طرح مختلف شکلیں ہوتی ہیں۔ ٹھیک، پھر یہ کہ خود یہ کاپی رائٹ کا جو ایشو ہے، اس کے اندر بھی مطلب مختلف علماء کی رائے ہیں، تو لیکن ویسے یعنی اصل بات تو یہی ہے کہ اگر کسی نے کوئی اس طرح کی یعنی کریٹو چیز بنائی ہے، انٹلیکچوئل پراپرٹی ہے اس کی، قانونی طور پہ بھی اس کو محفوظ کیا گیا ہے، تو اس صورت میں اس کا بغیر کسی پیسے کی ادائیگی کے اور جو بھی انہوں نے قانون بنایا اس کے خلاف استعمال کرنا جائز نہیں۔ ٹھیک، لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ بہت سی شکلوں میں کمپنی کو اعتراض نہ ہو اور آپ استعمال کر سکتے ہو، ایسی بھی شکلیں ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ مصعب کا۔ اگلا سوال پوچھا ہے مصعب سے محمد فہیم نے، اکاؤنٹ سے متعلق پوچھ رہے ہیں کہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ بنانا کیسا ہے، جب رقم آتی ہے تو اسی دن اس کو نکال دیا جائے تو یہ کیسا رہے گا؟ جی، ایزی پیسہ کے ذریعے سے منی ٹرانسفر کرنا تو جائز ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، اور اسی طرح منی ریسیو کرنا بھی جائز ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ اگر اس میں اکاؤنٹ میں رہتے ہیں پیسے اور اس اکاؤنٹ میں رہنے کی وجہ سے ان کی طرف سے کوئی اس پر نفع دیا جاتا ہے اور یہ پہلے سے طے شدہ ہو، جی تو ظاہر ہے کہ پھر یہ یعنی یہ نفع جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا، تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جلدی نکال لیں، جی مینٹین نہ کریں اسے۔ صحیح، تو اور اگر کبھی ایسے کسی وجہ سے آپ نہیں نکال سکے اور دو چار دن گزر گئے اور کچھ پیسے اضافی آ گئے اور وہ انہیں کی طرف سے آئے کمپنی کی طرف سے، تو پھر آپ اس کو صدقہ کر دیں۔ تو اس طرح سے آپ یعنی اکاؤنٹ اس طرح کا بنا سکتے ہیں، پیسے وصول کر سکتے ہیں، کوشش کریں کہ کوئی سودی معاملے میں آپ ملوث نہ ہوں۔ ٹھیک، اور اگر کوئی سودی معاملے میں ملوث ہو جائیں کسی وجہ مجبوری سے تو پھر آپ اس کو صدقہ کر دیں۔ صحیح، بہت شکریہ مفتی صاحب کا۔ اگلا سوال پوچھا ہے حافظ عمران نے، پوچھتے ہیں کہ یہ جو موت کے کنویں میں سائیکل یا بائک یا کاریں بھی ایون کے چلائی جاتی ہیں، تو اس کی کمائی کیسی ہے؟
जी, ये जो पेशे होते हैं इसमें यानी जायज़ तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन पसंदीदा वो होगा जिसके अंदर इंसान की जान माल जो है वो इज़्ज़त महफूज हो, और जहाँ पर इस किस्म की चीज़ें कम होती चली जाएंगी उसी लिहाज से उसकी नापसंदीदगी बढ़ती जाएगी। ठीक है। ख़ास तौर पे जो बच्चों के भी हकूक होते हैं उसमें ये होता है कि वालिद का पेशा अच्छा हो, जी क्योंकि अगर वालिद का पेशा अच्छा ना हो तो बच्चा हमेशा शर्मिंदा ही रहता है माशरे के सामने। ऐसे ही तो कई एतबार से इसके अंदर ख़राबियाँ हैं, जान जाने का ख़तरा भी होता है, जी और इसको आमतौर पर लोग जो है ना यानी कोई बाइज्जत पेशा नहीं समझते, और आगे चलकर ज़ाहिर है आपके बच्चे और सारा ख़ानदान भी उससे मुतासर होता है, तो ये पसंदीदा नहीं है। ठीक है। अलबत्ता अगर जिस तरह से किया जाता है ये मौत के कुएं के अंदर चलाया जाता है, अगर उसमें सारे सेफ्टी के तरीके इख्तियार किए जाते हैं और ख़ुद ये शख्स भी जो है पूरी महारत हासिल करने के बाद जाता है और गालिब यह है कि इसको नुकसान नहीं होगा, जी तो फिर हम इसकी आमदनी को हराम नहीं कहेंगे। सही। लेकिन ये पसंदीदा नहीं है, इसलिए कि बहरहाल इस किस्म के यानी आप ऐसे कामों के अंदर पड़ रहे हैं जिसमें हवादिस का ख़तरा ज़्यादा है। सही। तो ये पसंदीदा नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुझ साहब का। यानी पेशे के बारे में बता रहे हैं कि पसंदीदा अमल नहीं है, बाकी इसमें रिस्क बहुत ज़्यादा हैं, तो इससे जितना बचा जाए आपकी आने वाली जो नस्लें हैं वो भी इससे मुतासर होती हैं। बहुत मुफसल जवाब दिया। अगला सवाल पूछा है जो जाएगा मुफ्ती अवैस साहब की खिदमत में, पूछा है कि क्या किसी गैर महरम औरत को हाथ लगाया जाए तो वज़ू उसका टूट जाता है या नहीं? नीज़ क्या अपनी बीवी को हाथ लगाने से भी वज़ू टूटेगा? ये मसला कल भी गुजरा था, इसके जवाब दिया गया था कि गैर महरम औरत को हाथ लगाने से और अपनी बीवी को हाथ लगाने से वज़ू नहीं टूटता है। जी बहुत शुक्रिया। अगला सवाल पूछा है अज़ीज़ अहमद बिनते अज़ीज़, वहाँ इंडिया वगैरह के भी होते हैं तो शाफी अदालत का। हाँ, ये जो मैंने मसला कल भी बताया था और आज भी इसका मुख्तसर जवाब दिया, तो ये मसला हनफिया के मुताबिक है कि अगर गैर महरम औरत को हाथ लगाया जाए तो हनफिया के नज़दीक हाथ लगाने से वज़ू नहीं टूटता, अलबत्ता शाफे के नज़दीक वज़ू टूट जाता है। तो जो दीगर ममालिक से जो हमारे सामीन सुनने वाले हैं तो वहाँ पर ये चूँकि मसला बार बार आता है तो वो लोग बताते हैं, तो इसलिए गलतफहमी हो जाती है। तो जो किसी और मज़हब के पैरोकार हैं, फॉलो करने वाले हैं, तो उनके हाथ टूट जाता है, तो अगर कोई उस पर अमल करता है तो उसके ऊपर नकीर नहीं करनी चाहिए, उनका भी एक मसलक है, उस पर दलाइल भी हैं उनके पास। ठीक है, बहुत शुक्रिया। शवाफे के मसलक को भी वाजे कर दिया, और पहले जो मुफ्ती साहब ने बताया तो वो हनफिया का मसलक था। जाएंगे मुफ्ती अवैस साहब की खिदमत में। सवाल पूछा है इनसे जनाब अकरम शेख ने बिहार से, पूछते हैं कि मैं बगैर बारात के शादी करना चाहता हूँ लेकिन मेरे घर वाले इसको नहीं मान रहे, तो क्या किया जाए इस बारे में? देखिए, बारात का एक तो पुराना तसव्वुर था, असल में ये हिंदुओं के यहाँ ये रिवाज था कि वो क्योंकि हालात ख़राब होते थे और एक जगह से दूसरी जगह यानी दुल्हन भी जा रही है और साथ में जेवर वगैरह भी, जी तो इसलिए वो हर ख़ानदान से एक एक आदमी लेते थे और उससे एक बारात बनती थी। ठीक है। ताकि एक कहीं कोई हादसा हो तो हर घर से एक ही आदमी जाए, तो ये इनका एक पुराना वो था जो फिर चलता रहा। और आजकल जो बारात है उसको लोग बारात उसी माना में कह देते हैं, तो लेकिन आजकल जो है यानी हमारे यहाँ बारात के अंदर वो ख़राबियाँ तो नहीं हैं कि वो हिंदुओं की बुनियाद पर हम करते हों या जो उनका फार्मूला था उसके लिहाज से लेते हों, लेकिन ये कि इस लिहाज से ज़रूर उसमें ख़राबी है कि उसमें नमूद व नुमाइश बहुत होती है और उसके अंदर मखलूत भी होता है, क्योंकि एक गाड़ी बड़ी कर ली उसमें औरतें भी घुस गई, बच्चे भी घुस गए, मर्द भी घुस गए, तो और वो सब तैयार होते हैं तो ज़ाहिर है कि मखलूत होते हैं और इस तरह के ख़राबियाँ पेश आती हैं। इसी तरह शादी के अंदर जो दुल्हन वाले हैं इनके ज़िम्मे कोई दावत नहीं है, वलीमा की दावत तो है मसनून है लेकिन खुद शादी की कोई दावत नहीं है, बस वो छुहारे बटेंगे कोई। लेकिन जब इस किस्म की वो बरातें वगैरह जाती हैं तो उसमें 200-300 आदमी, 400 आदमी, ये तो मैं कम बता रहा हूँ, यानी इतनी तो मेहंदी में आजकल जमा हो जाती है ऐसी, और यानी ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो फिर शादी में भी जाते हैं और लड़की वालों पर एक बोझ होता है। ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो है हमारी तालीमात इस्लामी तालीमात के ख़िलाफ़ हैं। तो बारात से मुराद अगर आपकी ये है कि यानी कुछ अफराद ख़ानदान के मर्द हज़रात समझदार वो साथ चले जाएँ ताकि मामले को अच्छी तरह वो टैकल कर लें, तो ये तो ठीक है, इतना तो ठीक है, लेकिन बाज़ाब्ता इस तरह से बारात का बड़े पैमाने पे करना इसमें कई मफासिद हैं। ठीक। तो इससे बचना चाहिए। अब इन्होंने जो सवाल किया है, इन्होंने कहा कि मैं तो उसे बचना चाहता हूँ लेकिन मेरे ख़ानदान वाले तैयार नहीं हो रहे। जी। तो ये बैठकर इस बात को समझ लें कि भाई बारात जो है ये पसंदीदा नहीं है, इसकी कसरत भी पसंदीदा नहीं है, थोड़े बहुत अफराद जा सकते हैं और उसमें भी कोशिश की जाए कि मर्द ज़रा चले जाए, ख़वातीन की उसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। सही। तो अगर इस किस्म की बारात पर ये ख़ानदान वाले राज़ी हो जाते हैं तो इसकी गुंजाइश होगी, तो आप उनके साथ
आप भी कुछ तसामो करें और समझौता कर लें। ठीक। और अगर वो कहते हैं कि नहीं बहुत ही धूम धड़कता है, तो फिर आपको इसमें स्टैंड लेना चाहिए, क्योंकि इस किस्म की शादियां, सादी शादियां जब होती हैं तो फिर माशरे में उसके हवाले से एक माहौल पैदा होता है, और अगर हम जैसे लोग भी अगर उसमें हथियार डाल दें तो फिर जाहिर है कि फिर आम शादियाँ तो वैसे ही ख़राब हो रही हैं जी। तो लिहाजा इनको यानी बहुत ज़्यादा अगर वो बड़े पैमाने पर करना चाह रहे हों तो उसमें इनको स्टैंड लेना चाहिए, और अगर वो छोटी मोटी यानी एक कोस्टर है या उससे भी कम में अफराद में ले जाना चाहते हैं तो ये करने में हरज नहीं। माशाल्लाह बहुत मुफसल जवाब दे कि अगर वो बड़े पैमाने पे शादी करना चाह रहे हैं बारात, तो आप उसको रोक सकते हैं, स्टैंड लेना चाहिए आपको। अगर वो मुख्तसर है, छोटा सिस्टम है, तो उसमें आपको उनको थोड़ा एतदाल में रख के समझा सकते हैं और हिकमत से काम ले सकते हैं। अगला सवाल जाएगा मुफ्ती अवैस साहब की खिदमत में, पूछा है बिनते अज़ीज़ ने, पूछती हैं कि नापाकी के अयाम में जिस्म के जो गैर ज़रूरी बाल होते हैं और नाखून, उनका काटना मुसब कैसा है? नापाकी के दिनों में या जनाबत की हालत में गैर ज़रूरी बाल काटना और नाखून काटना फ़ी नफ़्सी जायज़ है, लेकिन फुकहा ने इसको ख़िलाफ़ अवला लिखा है कि ना काटे जाएँ, जब पाक हो जाए, गुसल कर लिए जाए तो फिर काटे जाएँ, तो ये ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, बहुत शुक्रिया हम सबका। अगला सवाल पूछा है शब्बीर अहमद मुग़ल ने, कश्मीर से पूछते हैं कि संजा करने के बाद एक आदमी सो जाता है, जागने के बाद दोबारा संजा करना ज़रूरी होगा उसके लिए? इस सोने से इस्तंजा ख़त्म नहीं होता, सिर्फ वज़ू टूटता है, तो लिहाजा जब बेदार होगा तो वज़ू करना काफ़ी होगा। ठीक है, वज़ू करना उसका काफ़ी रहेगा। अगला सवाल पूछा है मुसाब से, काशिफ ख़ान ने अटक से, दौरान नमाज आँखें बंद करके तिलावत करना कैसा है, जायज़ है या नहीं? जी, नमाज के अंदर आंखें बंद करके तिलावत करना इसको फुकहा ने मकरूह लिखा है जी, लेकिन बाद फुकहा ने अल्लामा शर्म गुलारी रहमतुल्लाह ताला और दीगर फुकहा ने इसको थोड़ी तफसील के साथ इस मसले को लिखा है। उन्होंने फरमाया कि ये जो मकरूह लिखा है फुकहा ने तो ये आम हालात में है जी, लेकिन अगर कोई ख़ास वजह हो कि जैसे सामने कोई मंजर है, अगर आँखें खोल कर तिलावत की जाती है, नमाज़ पढ़ी जाती है, तो इंसान की तवज्जो बढ़ जाती है, खुशू खुजू में खलल आता है, तो ऐसी सूरत में अगर कोई आदत ना बनाए ख़ास नमाज में या ख़ास उन दिनों में कि जिन दिनों में ज़्यादा तवज्जो बढ़ रही है, खुशू खुजू में खलल आ रहा है, तो इन दिनों के अंदर अगर वो आंखें बंद करता है, नमाज़ पढ़ता है, तो इसकी गुंजाइश है, लेकिन इसको मामूल बना लेना ये सही नहीं है, क्योंकि नमाज के अंदर सजदे की जगह पर नज़र रखना ये भी सुन्नत अमल है जी। तो अगर आँखें बंद करके तलावत की जाएगी तो उस सुन्नत के तर्क लाजिम आता है, तो इसलिए फुकहा ने इसको मकरूह लिखा है, लेकिन ख़ास ख़ास हालात में इसकी गुंजाइश है। ख़ास ख़ास हालात में गुंजाइश है, बाकी इसको फुकहा ने मकरूह लिखा है। अगला सवाल जाएगा मुफ्ती अवैस साहब की खिदमत में दोबारा से, आमिर गुलाब ने पूछा है कि अगर मगरिब तीन रकत के बजाय गलती से चार रकत बंदा पढ़ लेता है और सजदा सहव भी कर लेता है तो नमाज उसकी हो जाएगी? ये अगर मगरिब में चार रकात पढ़ ली गई तो ये चार रकात नफल हो जाएंगी, मगरिब की नमाज नहीं होगी, मगरिब की नमाज दोबारा से पढ़ना ज़रूरी होगा जी। बहुत शुक्रिया हम सबका। अगला सवाल जाएगा मुफ्ती फैसल अहमद साहब की खिदमत में, पूछा है सैफ मिर्ज़ा ने इंडिया से कि क्या दो सगी बहनें एक ही शख्स से निकाह कर सकती हैं? मुसाब देखें, जिन लोगों से निकाह हराम होता है ये दो तरह के होते हैं जी। एक तो वो होते हैं जिनसे हमेशा के लिए निकाह हराम होता है, ठीक है, जिनको हम महारिम कहते हैं आमतौर पर, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जिनको जिनके लिए वक्ती तौर पर निकाह हराम होता है जी। तो ये दो बहनें जो होती हैं, इनमें से जब एक बहन से निकाह हो गया तो दूसरी बहन से जब तक उस पहली वाली को आपने निकाह में रखा हुआ है तो उस मुद्दत के लिए उससे निकाह करना मना है, ठीक है, यानी जो साली होती है वो भी यानी उससे निकाह हो सकता है, लेकिन उससे निकाह इस दौरान नहीं हो सकता, इस दौरान नहीं करेंगे, ठीक। तो लिहाजा इन्होंने क्योंकि जमा की सूरत लिखी है जी, तो पहली जो बहन है वो निकाह में हो या तलाक भी हो गई हो लेकिन इद्दत में हो जी, तो दूसरी बहन से निकाह ठीक नहीं होगा। सही। लेकिन अगर वो तलाक हो गई, इद्दत गुजर गई या वफात हो गई उसकी, तो इन तमाम सूरतों के अंदर दूसरी से निकाह हो सकता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया हम सब। अगला सवाल मुफ्ती साहब से पूछा है तलहा ने मस्कत से, पूछते हैं कि पिछले दिनों फ़ोन पर निकाह के हवाले से बात हुई थी कि अक्सर मुआसिर उलमा फ़ोन पर निकाह को जो जायज़ नहीं समझते, अलबत्त अगर आदमी किसी को वकील बना दे तो निकाह सबके नज़दीक जायज़ हो जाएगा। मेरा सवाल ये है कि जब फ़ोन पर निकाह ठीक नहीं तो वकालत कैसे जायज़ हो सकती है? देखें, फ़ोन पर निकाह इसलिए ठीक नहीं होता क्योंकि फ़ोन पर आप एक आदमी से बात कर रहे होते हैं और निकाह की जो मजलिस होती है उसमें गवाहों का होना भी ज़रूरी है जी। तो अब ज़ाहिर है कि जब आप मसलन यहाँ से आप लड़की की तरफ से बात कर रहे हैं और लड़के से बात कर रहे हैं तो फिर ज़ाहिर है कि वहाँ पर जो गवाह हैं उनसे तो आपकी बात नहीं हो रही, वो आपकी मजलिस में नहीं है जी। तो इस वजह से निकाह मुनक्किद नहीं होता क्योंकि निकाह के अंदर गवाहों का भी मजलिस के अंदर ही होना
ضروری ہے. اس وقت آپ کی مجلس میں آپ ہیں اور دوسری طرف سے جو فون پر آدمی ہے وہ بھی ہے, لیکن بقیہ لوگ آپ کی مجلس میں نہیں ہیں کیونکہ ان تک وہ بات جا بھی نہیں رہی. اور بالفرض اگر وہ آپ اسپیکر کھول دیں تو بھی فون پر, کیونکہ بہت واضح نہیں ہوتا کہ کیونکہ گواہ عام طور پہ ضروری نہیں کہ وہ جانتے ہوں ان کو, جی تو آواز سے ان کا یقین کر لینا کہ یہ وہی آدمی ہے اور فلاں لڑکی ہے, یہ طے کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے فون پر نکاح اس طرح سے نہیں ہوتا. ہاں اگر کوئی ویڈیو کال ہو یا اسکائپ ہو اس کی خاص صورتوں کی اجازت دی جاتی ہے, لیکن فون پر نہیں ہوتا. ایک بات اور جو آپ نے فرمایا کہ وکالت کی بات ہے, تو وکالت میں تو آپ نے ایک موکل ہوتا ہے ایک وکیل ہوتا ہے, تو دونوں ہی مجلس میں ہوتے ہیں اور وہ سن رہا ہوتا ہے, جی تو وکالت ہو جاتی ہے, لیکن کیونکہ وہاں گواہوں کی ضرورت ہوتی ہے لہٰذا نکاح نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, چونکہ گواہوں کی ضرورت ہوتی ہے لہٰذا نکاح نہیں ہوگا. ابو القاسم پوچھتے ہیں گجرات سے, اگلا سوال مفتی صاحب سے, اگر کسی نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں نے تجھے خود پر حرام کر لیا تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ جی کسی نے اگر یہ الفاظ کہے کہ میں تجھ کو اپنے اوپر حرام کرتا ہوں یا کر لیا میں نے, جی تو اس سے ایک طلاق بائن ہوگی. ٹھیک ہے, ایک طلاق بائن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ طلاق تو ہو گئی, جی عدد اس کا ایک ہے اور وہ طلاق ایسی ہے کہ اس سے نکاح ختم ہو گیا, جی لہٰذا اب عدت کے اندر یہ رجوع نہیں کر سکتا, اور عدت کے اندر بھی اگر دوبارہ سے اس کو بیوی بنانا چاہتا ہے تو کیونکہ ایک طلاق ہوئی ہے تو لہٰذا وہ دوبارہ سے اسے نکاح کرے گا. اچھا, عدت کے دوران بھی نکاح کرے گا, عدت کے بعد بھی نکاح کرے گا. ٹھیک ہے, اور آئندہ اگر نکاح اس نے کیا تو اب دو طلاقوں کا اختیار ہوگا, ایک طلاق ختم ہو چکی. صحیح, بہت شکریہ. اگلا سوال جائے گا مفتی اویس صاحب کی خدمت میں, پوچھا ہے بنت مصطفیٰ نے انڈیا سے, پوچھتی ہیں مفتی صاحب سے کہ اگر سجدہ صاف واجب نہ ہو لیکن پھر بھی کوئی کر لے بندہ اور غلطی سے ایک ہی سجدہ کرے تو کیا اس کی نماز ہو جائے گی مفتی صاحب؟ جی نماز کے اندر اگر سجدہ صاف واجب نہیں ہوا لیکن غلطی سے پھر بھی سجدہ صاف کر لیا گیا تو یہ نماز ہو جائے گی یا نہیں ہوگی؟ تو اس میں فقہا کے دونوں اقوال ملتے ہیں. جی بعض حضرات کی رائے یہ ہے کہ نماز فاسد ہو جاتی ہے, لیکن علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس بات کو ترجیح دی ہے کہ نماز فاسد نہیں ہوگی کیونکہ غلبہ جہل پایا جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے انہوں نے فرمایا کہ نماز کے عدم فساد کا قول کریں گے. ٹھیک ہے, مفتی فیصل صاحب کی طرف جائیں گے. سوال پوچھا ہے صدرہ خان نے, پوچھتے ہیں کہ بیوی غصے میں شوہر سے کہے کہ مجھے طلاق دے دیں, شوہر کہے ٹھیک ہے, آگے سے عورت کہے دے رہے ہیں آپ مجھے, کہے ہاں دے دوں گا, کیا اس طرح کوئی طلاق واقع ہوگی یا نہیں؟ جی بیوی نے اس طرح سے جو مانگا تھا تو شوہر نے واضح الفاظ میں نہیں کہا کہ میں طلاق دیتا ہوں, بلکہ اس نے کہا ٹھیک ہے, اس ٹھیک ہے میں کیونکہ کئی احتمالات ہیں, جی یہ بھی احتمال ہے کہ میں سوچتا ہوں میں دے دوں گا جیسے آگے بھی انہوں نے کہا, تو کئی احتمالات ہیں. اور پھر آگے جو دوبارہ سے اس نے کہا کہ کیا دے دی ہے, تو اس نے کہا دے دوں گا. ٹھیک, تو اس پورے کانٹیکٹ سے بھی یہ واضح ہے, تو لہٰذا ان الفاظ سے طلاق نہیں ہوئی. صحیح, کیونکہ اس نے مانگا لیکن اس نے واضح طور پہ اس کو قبول نہیں کیا. ٹھیک, وہ تلافی بھی پوچھ رہے ہیں لیکن تلافی طلاق جب ہوئی نہیں تو تلافی کون سی؟ جی اگلا سوال پوچھا ہے سب سے صدرہ خان نے, تلافی ہے کہ آئندہ اس قسم کے مکالمے نہ کیا کریں. ٹھیک ہے, آپ یہ ہمیشہ ایسا نہیں ہوگا کہ اسی طرح کا جواب ملے گا آپ کو, لہٰذا اس سے احتیاط کریں. بالکل, اگلا سوال پوچھا ہے صدرہ خان نے, عورت اگر بغیر کسی شرعی وجہ کے طلاق کا مطالبہ کرے تو حدیث کے مطابق ایسی عورت کو جنت کی خوشبو بھی نصیب نہ ہوگی, اگر کسی عورت سے ایسا ہو جائے تو اس کی معافی کی کیا صورت ہوگی پھر؟ جی دیگر گناہوں کی طرح یہ بھی ایک گناہ ہے اور ہر گناہ کی اللہ تعالیٰ کی معافی ہے, جی تو اس میں توبہ استغفار کی جائے گی, اللہ تعالیٰ بالکل اسی طرح معاف کر دیں گے جیسے کہ بقیہ تمام گناہ معاف ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اچھی بات ہے کہ ان کو ایک فکر ہو گئی اور ان آئندہ بھی اس بات کا اہتمام کیا جائے کہ یعنی شوہر کے حقوق جو ہیں ان کو آپ پہچانیں, اور آپ کو یعنی اگر آپ لانگ ٹرم چلنا چاہتے ہیں, کیونکہ شادی جو ہوتی ہے وہ کوئی وقتی کوئی رشتہ نہیں ہے, یعنی مرنے تک کا ایک رشتہ ہونا چاہیے. جی تو ہمارے یہاں پہ عام طور پہ اس میں زورا زوری ہوتی ہے, ابتدا میں جوانی ہوتی ہے تو بہت سارے لوگ بھی ہوتے ہیں بھڑکانے والے, تو اس کی وجہ سے گھر خراب ہو جاتے ہیں اور پھر جو ہے وہ شوہر سے بار بار طلاق مانگے. شوہر بھی کوئی بہت نیک متقی نہیں ہوتے, وہ بھی گڑبڑ کرتے ہیں, لیکن گھر بہرحال عورت کا زیادہ خراب ہوتا ہے, خراب کیونکہ شوہر تو بہرحال کسی نہ کسی طرح وہ دوسری کر لیتا ہے. بالکل, تو اس لحاظ سے خواتین کو اس بارے میں یعنی اس بات کو سمجھنا چاہیے, آج کل جس طرح سے آزادی مارچ ہو رہے ہیں اور دوسری چیزیں ہو رہی ہیں تو اس سے خواتین کو ایک میسیج دیا جاتا ہے کہ آپ لڑیں, آپ دوسرے کو تنگ کریں, آپ اس کے اوپر جتائیں اپنی بات. جی تو حالانکہ یہ کسی بھی سوسائٹی کے اندر مل کر چلنے کا یہ فارمولہ نہیں. صحیح, تو مل کر چلنے کا فارمولہ یہ ہے کہ خواتین جو ہیں اپنے حقوق کے لیے جو بھی ایک
فارمل طریقہ ہوتا ہے اپنے والدین کے ذریعے سے یا دیگر احباب کے ذریعے سے، اپنی محبت کے ذریعے سے شوہر سے جیسے بیسیوں چیزیں نکلواتی ہیں، تو یہ بھی آپ اپنے حقوق بھی منوا سکتی ہیں جی. تو یہ سب تو کریں، لیکن چڑھائی کرنا اور اس سے مقابلہ کرنا، اسے بحث کرنا، اس کو مجبور کرنا کہ وہ غصے میں آئے جی. تو یہ چیزیں پسندیدہ نہیں ہیں، شریعت میں بھی پسندیدہ نہیں ہیں، اور عام طور پہ اس کے نتائج معاشرے میں ہم دیکھتے ہی ہیں کہ اس سے خواتین کو زیادہ نقصان ہوتا ہے. ٹھیک، تو اس سے بچنا چاہیے. بہت شکریہ، بہت مفصل ہے جواب دیا مفتی صاحب نے. مفتی صاحب سے جو سوال پوچھے گئے تھے وہ مکمل ہوئے، کمپلیٹ ہوئے، جائیں گے مفتی اویس صاحب کی خدمت میں. اور سوال پوچھا ہے ان سے صبا خان نے، پوچھتی ہیں کہ سجدہ صاحب کا مفتی صاحب آپ مفصل طریقہ بتائیں، کیونکہ اس کی ضرورت پیش آتی ہے، تو پورا اس کا جو طریقہ ہے وہ بتا دیں، پھر آگے انشاءاللہ مزید اس کو دیکھ لیں گے سوال کو. جی، سجدہ صاحب کا جو صحیح طریقہ ہے حنفیہ کے نزدیک وہ یہ ہے کہ تشہد پڑھنے کے بعد ایک طرف سلام پھیر دیں، اور سلام پھیرنے کے بعد دو سجدے کیے جائیں، دو سجدے کرنے کے بعد پھر تشہد، درود شریف وغیرہ پڑھ کر پھر سلام پھیر دیا جائے. تو یہ سجدہ صاحب کا صحیح طریقہ ہے. صحیح. آگے ان کا جو سوال تھا اس کو مکمل کر دیں گے، کیا یہ دو سجدوں پر مشتمل ہے یا ایک پر؟ نیز اگر سجدہ صاف کرنا بھول جائیں گے تو نماز کے بعد کیسے سجدہ کیا جائے گا؟ یہ تو میں نے بتا دیا کہ دو سجدے کیے جائیں گے، باقی اگر نماز کے بعد سجدہ صاف کرنا بھول گیا تو جیسے یاد آ جائے تو سجدہ صاف کر لینا چاہیے، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ یاد آنے سے پہلے کوئی ایسا کام نہ کیا ہو کہ جس سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، نماز فاسد ہو جاتی ہے، یعنی کوئی بات چیت وغیرہ نہ کی ہو، قبلہ رخ سے مڑے نہ ہو. تو اگر کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ جس سے نماز فاسد ہو جائے تو پھر جیسے ہی یاد آ جائے تو سجدہ صاف کر لیا جائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اگلا سوال پوچھا ہے بنت سلیم نے کراچی سے، پوچھتے ہیں کہ اوابین کے 6 نوافل 3 سلام کے ساتھ ہیں یا 1 سلام کے ساتھ؟ اوابین کے جو 6 نوافل ہیں 1 سلام کے ساتھ بھی پڑھنا جائز ہے، لیکن 3 سلام کے ساتھ پڑھنا یہ زیادہ افضل بہتر ہے، کیونکہ 3 سلام کے ساتھ پڑھا جائے گا تو اس میں زیادہ مشقت ہوگی. تو عبادت میں جتنی زیادہ مشقت ہوتی ہے تو اتنے ہی زیادہ اس میں اجر و ثواب ہوتا ہے. تو اوابین کو اگر وقت ہے تو تھوڑی مشقت کر کے، تھوڑی سی محنت کر کے 3 سلام کے ساتھ پڑھ لینا چاہیے، کیونکہ یہ اجر کے لحاظ سے زیادہ فضیلت کا عمل ہے. ٹھیک، بہت بہترین فرمایا کہ جتنی آپ عبادت میں مشقت برداشت کریں گے اتنا آپ کو اجر و ثواب زیادہ ملے گا. بہت شکریہ مفتی صاحب کا. اگلا سوال پوچھا ہے فاطمہ زہرا نے کہ ایام 20 کیا ہیں، یہ کون کون سے دن شمار ہوتے ہیں؟ ایام 20 ہر قمری مہینے کی 13, 14, 15 تاریخ کے جو ایام ہوتے ہیں، دن ہوتے ہیں، تو ان کو ایام 20 کہا جاتا ہے جی. چونکہ ان دنوں کے اندر، یعنی 13, 14, 15 تاریخ کو سورج جو چاند ہے بالکل واضح روشن ہوتا ہے اور مکمل ہوتا ہے، تو اس مناسبت سے ان کو ایام 20 کہا جاتا ہے. تو ان ایام 20 کے دنوں میں روزہ رکھنا خود مستقل سنت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ ایام 20 کے دنوں میں، یعنی 13, 14, 15 تاریخ کو روزہ رکھا کرتے تھے، اور صحابہ کرام کو بھی ترغیب دیا کرتے تھے. تو ان دنوں کے اندر 3 دن روزہ رکھنا چاہیے، اور ایسی ایک اور مستقل حدیث ہے کہ مہینے میں 3 دن روزہ رکھنا چاہیے، کیونکہ اگر مہینے میں 3 دن روزے رکھے جائیں گے تو یہ صیام الدہر کے مترادف ہوگا جی. گویا کہ پورا مہینہ روزہ رکھے گئے، کیونکہ ایک روزہ رکھنا یہ 10 روزوں کے رکھنے کے مترادف ہوگا. تو اگر ایام 20 میں روزہ رکھ لی جائے تو اس میں 2 سنتوں پر عمل ہو جاتا ہے، ایک ایام 20 کے روزے، اور دوسرا مہینے میں جو 3 دن روزہ رکھنا سنت ہے تو ان پر بھی عمل ہو جائے گا جی. تو اس لیے اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ اگر کسی کے پاس ٹائم ہو اور روزہ رکھنے میں کوئی غیر معمولی حرج لازم نہ آتا ہو کام کرنے میں، تو ایام 20 کے روزے ہیں ان کو معمول بنا لی جائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ مفتی صاحب نے ایام 20 کے روزوں سے متعلق ہمیں تفصیل سے وضاحت فرمائی ان کی. تو ہمارا آج کا ناظرین مکرم پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، ہمارے جو سوالات کا سیشن تھا کمپلیٹ ہوا. انشاءاللہ کل اپنے سینئر ترین مفتیان اکرام کے پینل کے ساتھ دوبارہ آپ کے نئے سوالات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.